अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू लेट्स टॉक अबाउट इस्लामिक बैंकिंग। मैं हूं शहजाद इकबाल। इस्लामिक बैंकिंग के प्रोग्राम में आज हम बात करेंगे कार फाइनेंसिंग पर। और पहले मैं आपसे जो है हमारे आज के गेस्ट, आज के पैनल का भी तारुफ कराता चलूँ। इसके बाद हम जो है कुछ ईमेल्स भी डिस्कस करेंगे जो क्वेरीज आप लोगों ने हमें भेजी हमारे ईमेल एड्रेस पर। हमारे साथ आज शो में तशरीफ रखते हैं डॉक्टर इमरान उस्मानी साहब, शरिया एडवाइज़र हैं मीज़ान बैंक के, एंड ही इज़ ऑल्सो द हेड ऑफ प्रोडक्ट डेवलपमेंट। इमरान साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। इमरान साहब के साथ आज हमारे दूसरे गेस्ट हैं अहमद अली सिद्दीकी साहब, EVP प्रोडक्ट डेवलपमेंट एंड शरिया कंप्लायंस। अहमद साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस एंड अस्सलाम वालेकुम। और कादर अली बेग साहब, EVP हेड ऑफ कंज्यूमर फाइनेंस, मीज़ान बैंक। कादर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। तो पिछले एपिसोड में हमने एक नोट पर प्रोग्राम ख़त्म किया था, वो कार फाइनेंसिंग का भी हिस्सा है, तो उस सवाल को हम वहाँ पे एडजस्ट कर लेंगे। कुछ ईमेल्स इमरान साहब, अहमद साहब और कादर साहब हमारे पास आई हैं, उनको हम पहले डिस्कस करते हैं। आफ्ताब हुसैन साहब ACCA के स्टूडेंट हैं, दाऊद ग्रुप में काम करते हैं। ये बड़े ही कंफ्यूज्ड हैं। ये कहते हैं इनको नहीं समझ आ रही कि एक प्रॉपर और सेटिस्फैक्ट्री डिफरेंस क्या है बिटवीन एन इस्लामिक बैंक, स्पेशली मीज़ान बैंक, और एनी अदर कन्वेंशनल बैंक। क्या इसमें एक बेसिक डिफरेंस है? इन्होंने अपनी कन्फ्यूजन को मज़ीद इसमें बयान किया है ईमेल में। उन्होंने कहा कि उन्होंने एक किताब तकलीमा से रेफरेंस लिया था जिसमें बहुत ज़्यादा फेवर नहीं की गई है इस्लामिक बैंकिंग सिस्टम की। साथ साथ ये भी लिखते हैं कि जो उस बुक के राइटर हैं हबीबुल्लाह साहब, वो एक रिस्पेक्टिव पर्सनैलिटी हैं, उनकी बातों को इग्नोर नहीं किया जा सकता। फिर वो आपकी इमरान उस्मानी साहब और आपके वालिद साहब की, मुफ्ती तकी उस्मानी साहब की भी बड़ी तारीफ़ें करते हैं। वो कहते हैं कि आप लोग की जो बातें हैं वो भी उनको सही लगती हैं, और अगर आपने इस किताब का, तकलीमा का, कहीं आंसर दिया है, कहीं जवाब दिया है, कहीं किसी स्पीच में, आर्टिकल में, किताब में, तो वो भी बयान करें। तो ये बताएं कि क्या उस किताब में ऐसा था, और क्या एक बेसिक डिफरेंस किसी भी एक इन्वेस्टर को नज़र आ सकता है या डिपॉजिटर को नज़र आ सकता है? सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। देखिए, ये बात पहले भी कई मरतबा जिक्र हो चुकी है कि इस्लामी बैंकारी में और सूदी बैंकारी में जो बुनियादी फ़र्क है वो हलाल और हराम का फ़र्क है। यानी ये चीज़ आपको सब जानते हैं इस बात को कि रिबा अल्लाह ताला ने हराम करार दिया है जी। और रिबा क्या होता है कि किसी भी कर्ज़े की ट्रांजैक्शन में, किसी कर्ज़े के सौदे में कोई चीज़ इजाफी तलब करना, तो ये सूद या रिबा कहलाता है। तो ये रिबा या मैसर या गरर जो चीज़ें हम पहले जिक्र कर चुके हैं, ये सब चीज़ें जो है वो जायज़ नहीं है। तो इस्लामी बैंकारी के अंदर एक ऐसी तिजारत की जाती है जो जायज़ तिजारत होती है, जिसमें किसी चीज़ को बेचा जाता है या ख़रीदा जाता है, या कोई चीज़ जो है वो पार्टनरशिप की जाती है, मुशारका मुदारबा किया जाता है, या किसी किस्म के इस्तिस्ना या सलम के मुख्तलिफ एग्रीमेंट्स हैं जो कि शरिया कंप्लाइंट एग्रीमेंट्स हैं। तमाम हमारी क्लासिकल बुक्स के अंदर, जो पुरानी कदीम किताबें हैं, उसके अंदर सारा उनका तज़किरा मिलता है। तो वो ट्रांजैक्शन की जाती हैं, उसमें रिबा से अवॉइड किया जाता है। ये बुनियादी फर्क है। तकमीला एक किताब उन्होंने लिखी है, तकमीला, वो एक किताब थी, उसका उन्होंने फर्दर एक एडिशन निकाला जो तकमीला के नाम से उन्होंने जिक्र किया। तो उसमें बहुत सारी चीज़ें उन्होंने जिक्र की, लेकिन वो किताब जो है वो हमने भी पढ़ी और देखी हमने। तो उसमें जो सवालात थे वो ज़्यादातर उसमें ऐसी चीज़ें हैं कि जो कि हमें वाक़े के मुताबिक नज़र नहीं आई। मिसाल के तौर पे उन्होंने ये जिक्र किया कि आपकी मीज़ान बैंक की जो स्कीम है कार मुराबाहा की, हालांकि कार मुराबाहा की स्कीम नहीं है, कार इजारा की स्कीम है। इसी तरीके से और स्टॉक मार्केट से मुताल्लिक़ इस तरह की चीज़ें उन्होंने लिखी, जो चीज़ें हालांकि हमने उसको जैसे स्टॉक मार्केट की जो शराइत बैन की हैं वो अलग हैं, और जो चीज़ें जायज़ हैं वो अलग हैं। तो ऐसा लगता है कि शायद उनको किसी ने गलत तरीके से बतला दिया गया। अगर वो लगता ये कि हमने जैसे आपने पूछा कि इससे कोई जवाब दिया गया, तो हमारा ये काम नहीं है कि बाकायदा किसी का साथ कोई जवाबात या सवालात करें। अलबत्ता एक पॉजिटिव वे में एक किताब पूरी की पूरी तफसील के साथ मैंने लिखी है, उसमें जिसमें इस्लामी बैंकारी के तारुफ के नाम पर। तो उसके अंदर उसमें एक तो पूरी इस्लामी बैंकिंग का तारुफ जिक्र कर दिया गया है, और उस पर जो एतराज़ात, वाकई एतराज़ात किए जा रहे हैं, उन सब को तफसील के साथ जिक्र कर दिया गया है। देखिए, हम सब की कोशिश यही है कि दरहकीकत एक जायज़ तरीके से लोगों के लिए कारोबारी सहूलियात को फराहम किया जाए। अगर खुदा न खास्ता कहीं से भी कोई गलत चीज़ नज़र आएगी तो उससे हम सब लोगों को बचना है, इज्तनाब करना है, यही हमारा मकसद है। अब से 10-11 साल से मुस्तकिल इसी में मेहनत की जा रही है। ये काम आप समझते हैं कि आजकल की बैंकारी, आजकल के बिजनेस जो है वो इतना सोफिस्टिकेटेड हो गया कि एक लेमैन जो है ना वो डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकता, एक सादा एक आम आदमी, कि ये चीज़ हलाल है या हराम है। तो बुनियादी तौर पे क्या कहते हैं, आपने उसके अंडरलाइन कॉन्ट्रैक्ट्स पढ़ने पड़ते हैं, ट्रांजेक्शन को समझना पड़ता है। तो ये सब चीज़ें फिर लॉ को, रेगुलेशंस को, इन तमाम चीज़ों को देखना पड़ता है।
تو تب چیزیں جا کے زیادہ کلیئر طریقے سے سمجھ میں آتی ہیں. آئی ایم شیور کہ اگر جو جن صاحب نے ہمیں ای میل کی ہے آفتاب حسین صاحب، اگر وہ ہمارا پروگرام ریگولرلی دیکھ رہے ہیں تو ہم ڈسکس کرتے رہتے ہیں ہر سٹیج پہ ہر پروڈکٹ کے حوالے سے کہ کیا حلال ہے کیا حرام ہے. یہ بھی اسی لیے کر رہے ہیں درحقیقت تاکہ لوگوں کی اویئرنیس کریٹ ہو. کوئی سوالات جو آ رہے ہیں تو ہم اس کو وہیں کوئی جواب بھی دے رہے ہیں. انشاءاللہ اگر کوئی سوال آپ حضرات کو جو بھی ہمارے دیکھنے والے حضرات ہیں تو اگر ان کے ذہن میں آتا ہے تو انشاءاللہ اس کو پوری طریقے سے ہم حل کرنے کی. ٹھیک ہے، ایک اور ای میل ہمارے پاس آئی ہے اور اس ای میل کے رائٹر ہیں عثمان صاحب، سیالکوٹ سے لکھتے ہیں کہ کار اجارہ کا پروڈکٹ کیا ہے اور میزان بینک بھی یہ پروڈکٹ آفر کر رہا ہے، اور کنونشنل اور ایک اسلامک بینکنگ کے جو کار فائنینسنگ کا پروڈکٹ ہے اس میں کیا ڈفرنس ہے. کیونکہ ہمارا پروگرام کار فائنینسنگ کا ہی ہے تو میرے خیال سے عثمان صاحب کو اپنا جواب اس پروگرام میں ضرور مل جائے گا. تو اس طرف آتے ہیں. کار فائنینسنگ ایک بڑا ہی بیسک بنیادی پروڈکٹ ہے جو کہ ہر بینک آفر کر رہا ہے. کنونشنل بینک بھی آفر کر رہا ہے، اسلامک بینک بھی آفر کر رہا ہے، اور آہستہ آہستہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو لوگ ہیں وہ اس طرف آ رہے ہیں، اسلامک بینکنگ کی طرف آ رہے ہیں. وین اٹ کمز ٹو کار فائنینسنگ، کیا ہے یہ پروڈکٹ؟ اسلام میں کار فائنینسنگ کس طریقے سے ہوتی ہے؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہمیں یاد رکھنی چاہیے، جیسے ہم نے کئی مرتبہ ذکر کیا اس بات کا، کہ اسلام میں کسی کو قرضہ دینا یعنی پیسے کی شکل میں کسی کو قرضہ دینا اور اس کے اوپر سے سود لینا جائز نہیں. ٹھیک ہے. البتہ تجارت کر سکتے ہیں آپ. تجارت کے اندر کوئی چیز آپ کوئی بھی ایسٹ ایسا ہو جو فکس ایسٹ ہو جو خرید و فروخت کی جا سکتی ہو، اس کو آپ کسی نفع کے ساتھ فروخت کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. چاہے ادھار پہ فروخت کر رہے ہوں چاہے اسپاٹ یا نقد پہ فروخت کر رہے ہوں تو آپ اس کو بیچ سکتے ہیں. یا آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ کسی بھی فکس ایسٹ کو آپ کرائے پہ چڑھا دیں یعنی کرائے پہ دے دیں اور اس کا کرایہ وصول کریں، جس کو ہم عربی زبان میں اجارہ کہتے ہیں یا اجرت وصول کرنا، جیسے اردو میں بھی کہتے ہیں کہ ہم نے کسی کو کرائے پہ یا اجرت پہ یہ چیز دے دی. تو یہ اجارہ جو ہے درحقیقت اس سے ماخوذ ہے اور اس کا انگلش ٹرانسلیشن جو ہے وہ لیزنگ ہے. ٹھیک ہے. تو اس لحاظ سے دیکھا جائے تو کنونشنل لیزنگ کو بھی جائز ہونا چاہیے تھا. جس طرح کار اجارہ جائز ہے، لہٰذا کوئی آدمی یہ کہہ سکتا ہے بھائی یہاں تو آپ نے عربی کا لفظ استعمال کر لیا، وہاں لیزنگ انگلش کا لفظ ہے، لہٰذا وہ بھی جائز ہونا چاہیے. اصولاً تو اس کو بھی جائز ہونا چاہیے تھا، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس کے اندر انہوں نے درحقیقت وہ لیزنگ کی جو اسلام کے اندر کچھ شرائط ہیں اس کو ملحوظ خاطر نہیں رکھا، جس کی وجہ سے وہ لیزنگ جو ہے وہ اسلام کے مطابق نہیں رہی، بلکہ درحقیقت وہ ایک نیری فائنانسنگ یا محض فائنانسنگ کی ٹرانزیکشن بن گئی. ٹھیک ہے. جو کہ بالکل سود کے مشابہ ایک ٹرانزیکشن کی طرح ہو گئی. صحیح ہے. وہ کیا بنیادی فرق ہے جو کہ ہم ہونا چاہیے تھے یا جو اس کو ملحوظ خاطر نہیں رکھا گیا، تو وہ میں تھوڑا سا مختصر سے بیان کرتا ہوں. وہ یہ کہ اجارہ کے اندر درحقیقت اسلام یہ کہتا ہے کہ اجارے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کسی چیز کے اونر ہیں، آپ کسی چیز کے مالک ہیں، آپ نے صرف اس کی منفعت، اس کا استعمال یا اس کا یوسیج جو ہے وہ کسی دوسرے کو ٹرانسفر کر دیا. اچھا. مثال کے طور پر گاڑی ہے میری. صحیح ہے. بینک کی آپ اپنے آپ بینک کی بات کریں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. تو میں اگر میزان بینک کو ریپرزینٹ کر رہا ہوں یا ویسے بھی اگر کرایہ داری کو بھی دیکھا جائے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میں اس کا مالک ہوں. ٹھیک ہے. اور میں نے آپ کو وہ گاڑی بطور کرایہ پہ دے دی. کرایہ پہ دینے کا مطلب ہے کہ آپ اس کو استعمال کیجیے، اس کی منفعت اٹھائیے اور اس کی منفعت کے اگینسٹ یا اس کے استعمال کے عوض مجھے آپ کرایہ دیجیے. ٹھیک ہے. جب اس کا مالک میں ہوں تو اس مالک کے ہونے کی حیثیت سے مجھے اس کے تمام نفع نقصان، اس کے تمام رسک اینڈ ریوارڈ سب مجھے برداشت کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ بھائی میں نے تم کو تو یہ درحقیقت لیزنگ پہ گاڑی دے دی، اب چاہے تم گاڑی تباہ ہو، چاہے چلتی رہے، چاہے خراب ہو جائے، اس سے مجھے کوئی سروکار نہیں. تو مجھے ہر حالت میں رینٹل دیتے رہنا، بلکہ اس سے بھی کوئی سروکار نہیں کہ گاڑی تمہیں ڈیلیور ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، یا گاڑی چوری ہو جاتی ہے، گاڑی تباہ ہو جاتی ہے، یہ 5 سال چلتی ہے، 3 سال چلتی ہے، یہ 1 سال چلتی ہے. تمہارے ساتھ تو ہمارا لیزنگ کانٹریکٹ ہے، تمہیں ہر حالت میں رینٹل دینا ہے. اگر کوئی آدمی اس طرح کا کانٹریکٹ کرتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ صرف لیزنگ کا لفظ استعمال کر رہا ہے، درحقیقت وہ گاڑی کو کرایہ پہ دینا نہیں چاہتا اور جو گاڑی کے جو اصل جو اس کا یعنی روح ہے اس کے مطابق عمل نہیں کرنا چاہتا. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ بھائی اگر ٹھیک ہے، اگر تم اجارہ کرنا چاہتے ہو تو اس اجارے کی جو روح ہے، اسپرٹ ہے، اس پہ عمل کرو. اور وہ یہ کہ اگر تم اس کے مالک ہو اور تم نے کرایہ پہ دیا ہے تو اس کے رسک اینڈ ریوارڈ تم برداشت کرو. جب گاڑی کی ڈیلیوری ہو اس کے بعد سے اجارہ اسٹارٹ کرو. اگر خدا نخواستہ گاڑی تباہ ہو جائے تو اجارہ کو ٹرمینیٹ کرو. ٹھیک ہے. تو یہ سب چیزیں آپ جو اجارہ کے اصول ہیں جو شریعت کے اندر بتلائے گئے ہیں، پھر اجارہ کا رینٹل فکس کرو، متعین کرو کیا ہونا چاہیے. یہ سب چیزیں جو ہے نا وہ اس کے جو اصول ہیں وہ اگر آپ فالو کرو گے تو وہ صحیح اجارہ بنے گا، ورنہ وہ محض نام کا اجارہ ہوگا، حقیقت میں جو ہے وہ ایک سودی ٹرانزیکشن. احمد صاحب یہ بتائیں کہ اجارہ کار فائنینسنگ میں استعمال ہو سکتا ہے یا کسی اور جو ہے کموڈیٹی پر بھی ہو سکتا ہے؟ کیونکہ جہاں تک میں نے اسٹڈی کیا تھا اور جیسے ابھی عمران صاحب نے بھی کہا، ویٹ، منی اور اس طرح کی کاٹن کی چیزوں پہ اجارہ جو ہے وہ الاؤڈ نہیں ہے. یہ ہم پہلے پروگرام سے بھی ڈسکس کر چکے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں عمران صاحب نے سے بات کی کہ اجارہ کی جو ٹرانزیکشن ہے وہ بیسکلی ایک کرایہ داری کی ٹرانزیکشن ہے.
تو ہم اس کو یقیناً کنزیومیبل آئٹم میں تو یوز نہیں کر سکتے، کیونکہ ویٹ ہے، کاٹن ہے، وہ تو کنزیوم ہوگی، را مٹیریل، اس کے لیے تو مرابہ کا طریقہ یا اور کوئی طریقہ ہوگا۔ اجارہ آپ کر سکتے ہیں پلانٹ کے لیے، مشینری کے لیے، جنریٹر کے لیے، گاڑیوں کے لیے، گھروں کے لیے، نہیں فکس ایسٹ کے لیے اجارہ کر سکتے ہیں، اور نارملی یہ لانگ ٹرم ہوتی ہے، 3 سال 4 سال 5 سال کے لیے کی جاتی ہے، اور اس سے بھی زیادہ کر سکتے ہیں، لیکن اس کی بیسک جو اس کی کہتے ہیں اس کی کنڈیشن ہے کہ فکس ایسٹ ہو تو ہم اس کا اجارہ کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، ایک بریک لیتے ہیں، اس کے بعد ہم یہیں سے ڈسکشن کو آگے بڑھائیں گے، کچھ پریکٹیکل پوائنٹ آف ویو سے بھی بات کریں گے، کنزیومرز کے، کسٹمرز کے کچھ ایشوز ہوتے ہیں جو کہ اس پروگرام میں ہم ڈسکس کریں گے آفٹر دی شارٹ بریک۔ Islamic banking.